نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورفعنا لك ذكرك اے محمد عربی ہم نے آپ کے لیے آپ کے ذکر کو بلند کر دیا. کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے اے جنت تجھ میں حور و قصور رہتے ہیں, اے جنت تجھ میں حور و قصور رہتے ہیں, میں نے مانا کہ ضرور رہتے ہیں. میرے دل کا طواف کرے جنت, میرے دل میں حضور رہتے ہیں. اونچی آواز میں کہتی ہے سبحان اللہ, اور اونچی آواز میں اللہ نے کیا نورانی روحانی صورت بنائی ہے محمد کی, اللہ نے کیا نورانی روحانی صورت بنائی ہے محمد کی. ہوا وہ عاشق جس نے دیکھ لی صورت محمد کی, کمال حسن یوسف پر, کمال حسن یوسف پر فقط عاشق زلیحہ تھی. خدا جس پہ خود عاشق ہے وہ صورت ہے, اونچی آواز میں وہ صورت ہے. آج میں تقریر کنوان ذکر بلند مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر ہے. جہاں دیکھیں اللہ نے میرے نبی کا ذکر اتنا بلند فرمایا ہے, اللہ کے ذکر کے بعد میرے نبی کا ذکر ہے. جناب صدر, کلمے میں خدا کا ذکر, کلمے میں مصطفیٰ کا ذکر, دعاؤں میں خدا کا ذکر, دعاؤں میں مصطفیٰ کا ذکر, قبر میں خدا کا ذکر, قبر میں مصطفیٰ کا ذکر, درودوں میں خدا کا ذکر, درودوں میں مصطفیٰ کا ذکر, دعاؤں میں خدا کا ذکر, دعاؤں میں مصطفیٰ کا ذکر, قرآن میں خدا کا ذکر, قرآن میں مصطفیٰ کا ذکر, نمازوں میں خدا کا ذکر, نمازوں میں خود مصطفیٰ کا ذکر, نماز جنازہ میں خدا کا ذکر, نماز جنازہ میں مصطفیٰ کا ذکر, قبر میں خدا کا ذکر, قبر میں مصطفیٰ کا ذکر, حوض کوثر پر خدا کا ذکر, حوض کوثر پر مصطفیٰ کا ذکر, جامع کوثر پر خدا کا ذکر, جامع کوثر پر مصطفیٰ کا ذکر, جنت میں خدا کا ذکر, جنت میں مصطفیٰ کا ذکر, لوائل ہم میں خدا کا ذکر, لوائل ہم میں مصطفیٰ کا ذکر. میرے ہم سفر ساتھیوں, یہاں تک پہنچانے والی کون سی ذات تھی؟ صحابہ نبی کی سیرت بتانے والے کون تھے؟ نبی کی سیرت بتانے والے کون تھے؟ نبی کی سیرت بتانے والے کون تھے؟ نبی کس طرح غزوہ بدر میں گئے تھے یہ انداز بتانے والے کون تھے؟ نبی کس طرح غزوہ بدر میں گئے تھے یہ انداز بتانے والے کون تھے؟ کون تھے؟ کون تھے؟ اونچی آواز میں کہتے ہیں صحابہ. پھر میں یوں کیوں نہ کہوں, میری جان صحابہ, ارمان صحابہ, ایکان صحابہ, سلطان صحابہ, ارمان صحابہ. اے دشمن صحابہ بول ذرا, تجھے کیوں انکار صحابہ کا, ہر حال میں تجھ سے پوچھے گا کتاب دار صحابہ کا. میری جان صحابہ کے حق میں, ارمان صحابہ کے حق میں, دنیا کے سارے غیرت مند انسان صحابہ کے حق میں, ہوئے جنگی آدم فاروق کی قربان صحابہ کے حق میں. وہ صحابہ